कद में छोटा रह जाना यकीनन किसी को भी पसंद नहीं है, लेकिन खुदा के लोग होने के नाते से हमारा इस बात पर ईमान, यकीन और भरोसा है कि ये खुदा की दी गई नेमतों में से एक नेमत है, और फिर ये कि ये हमारे खुदा ही के इख्तियार में है कि किसका कितना कद होगा। और कई बार ये भी होता है कि ये कद हमारी उस मंजिल के हसूल में हमारे लिए एक बहुत बड़ी रुकावट भी साबित होता है। एक ऐसा ही मामला इंडिया के डॉक्टर गणेश बारिया की ज़िंदगी में उस वक्त आया जब छोटे कद की वजह से उसे मेडिकल में दाखला देने से इनकार कर दिया गया। और जब आप उसकी ज़िंदगी पर गौर करेंगे, उसकी इस कहानी को पढ़ेंगे या सुनेंगे या देखेंगे, तो यकीनन ये एक ऐसी कहानी है जो आपको बहुत कुछ सोचने पर मजबूर करेगी, और आप यकीनन उसकी कहानी को लेकर बहुत ज़्यादा मुतासर भी होंगे कि 3 फुट का ये इंडियन MBBS डॉक्टर अब एक सिविल हॉस्पिटल में एक मेडिकल ऑफिसर की जिम्मेदारियां निभा रहा है। लेकिन अपनी इस मंजिल को पाने के लिए उसे कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आप जब उनके बारे में जानेंगे और उसकी कोशिशों के बारे में जानेंगे और उसकी तगदाओं के जदोजहद के बारे में जानेंगे, तो आप यकीनन मुतासर हुए बगैर नहीं रह पाएंगे। और फिर आप इन हालात को भी देख सकते हैं कि कैसे उसे अपनी क्लास में जो उसके साथी होंगे किस तरह वो उसका मजाक उड़ाते होंगे। फिर जब वो कॉलेज में है तो फिर कैसे जो कॉलेज के उसके साथी हैं वो कैसे उसका मजाक उड़ाते होंगे। और फिर सिर्फ यही नहीं बल्कि उसके वालिदैन को, जो गरीब लोग थे, उसके वालिद को एक सर्किस ने 5 लाख रुपए में अपना बेटा उनको दे देने की पेशकश भी की, लेकिन उसके बाप ने इस बात को ठुकरा दिया। और इस बात को उसने खुद अपनी उस कहानी में बयान किया है कि किस तरह सर्कस वाले उसे लेने के लिए आ गए थे कि ये सर्कस में काम करेगा, इसके छोटे कद को लेकर लोग खुश होंगे, लोग इसके करतब को देखेंगे और ये हमारे लिए पैसे कमाएगा। लेकिन किस तरह इस शख्स ने ज़िंदगी में तगदौ की, मेहनत की। और फिर सिर्फ यही नहीं, जब इसने MBBS के लिए अप्लाई किया तो इसको ये कहकर इनकार कर दिया गया कि जो तुम्हारा कद है वो MBBS डॉक्टर बनने के काबिल नहीं है। फिर इसने कोर्ट की तरफ रजू किया और फिर कोर्ट ने इसके हक में फ़ैसला दे दिया। और फिर इसने कामयाबी के साथ जो MBBS की तालीम है उसको मुकम्मल किया और अपनी उस मंजिल को हासिल कर लिया जिसका इसने ख्वाब देखा था, जो बचपन से इसके जहन में और इसके दिल में और इसके ख्याल में बात थी कि मैंने बड़े होकर एक डॉक्टर के तौर पर अपनी जिम्मेदारियों को निभाना है। इसने अपने मकसद को पा लिया, लेकिन इसने ना तो किसी की बातों की परवाह की बल्कि इसने अपना ध्यान अपनी मंजिल की तरफ रखा और हर उस रुकावट को अबूर किया जो इसके रास्ते में हायल थी। और ये बात बहैसियत इंसान हमें सिखाती है कि कैसे हमने हमेशा अपनी मंजिल को अपने सामने रखना है, उस पर फोकस करना है और उसके लिए मेहनत करनी है और इसके लिए अपने आप को किस तरह डिवोट करने की भी ज़रूरत होती है। फिर इसके साथ हमें एक और, जब मैं इस कहानी को देख रहा था, पढ़ रहा था, जब मैं इसके बारे में जानने की कोशिश कर रहा था तो मेरे जहन में किताबे मुक़द्दस का एक किरदार आ गया जिसे हम सब बखूबी जानते हैं, जिसका ज़िक्र हमें किताबे मुक़द्दस बाइबल में मुक़द्दस लूका के अंजील बयान के 19वें बाब में लिखा हुआ मिलता है कि एक छोटे कद का शख्स है जिसका नाम ज़काई है, लेकिन ये अपने छोटे कद के बावजूद अपने मुआशरे में एक कामयाब ज़िंदगी गुजार रहा है क्योंकि ये महसूल लेने वालों का सरदार है।
ایک انتہائی امیر شخص کے طور پر یہ اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ اس کی جو جسمانی معاملات ہیں اس میں اس کا قد رکاوٹ نہیں ہے، لیکن جب ہم اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو مقدس لوکا اس کے بارے میں بیان کرتا ہے کہ یہ خداوند یسوع مسیح کو دیکھنا چاہتا ہے، یعنی کہ اس نے اپنے ذہن میں اس بات کو سوچا، ایک بات ٹھان لی کہ میں نے خداوند یسوع مسیح کو دیکھنا ہے۔ وہ کون ہے جو اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے؟ وہ کون ہے جو کوڑیوں کو صاف کرتا ہے؟ وہ کون ہے جو لنگڑوں کو چلاتا ہے؟ وہ کون ہے جو بہروں کو سننے کی طاقت بخش دیتا ہے؟ اور وہ کون ہے جو مردوں تک کو زندہ کر دیتا ہے؟ یہ دیکھنا چاہتا تھا، لیکن جب وہاں سے خدا یسوع مسیح کا گزر ہوتا تو بھیڑ اس قدر زیادہ ہوتی تھی کہ یہ خدا یسوع مسیح کو دیکھ نہیں سکتا تھا۔ اور یریحو شہر کا چونکہ یہ رہنے والا تھا، اور جب ایک بار خدا یسوع مسیح کا وہاں سے گزر ہوا تو اس نے اپنے دل کے اندر یہ ارادہ کر رکھا تھا کہ اب جب کبھی خداوند کا گزر یہاں سے ہوگا تو پھر میں نے کیسے اس کو دیکھنا ہے۔ اس نے اپنے ذہن میں یہ منصوبہ بنا لیا کہ جس راستے سے خداوند گزرے گا میں اس راستے میں موجود جو درخت ہے اس کے اوپر چڑھ جاؤں گا، تاکہ جو لوگ ہیں وہ میرے راستے میں رکاوٹ نہ بنے اور میں خداوند کو دیکھ لوں گا۔ اب اس نے ایسا ہی کیا، جس راستے سے خداوند گزر رہے تھے وہ اس راستے میں موجود ایک درخت کے اوپر چڑھ گیا۔ اب بائبل مقدس میں یہ لکھا تو نہیں گیا کہ اس نے خداوند کو آواز دی یا اس نے خداوند کی توجہ اپنی طرف کروانے کی کوشش کی کہ خداوند دیکھ، میں تجھے دیکھنے کے لیے درخت کے اوپر چڑھ گیا ہوں۔ پاک کلام میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے خود ہی اسے دیکھ لیا، اور نہ صرف اس کو دیکھا بلکہ اس کے درخت کے اوپر ہونے کے پیچھے جو اس کی کوشش تھی، جو اس کی سوچ تھی، جو اس کا ارادہ تھا، جو اس کی تمنا تھی، جو اس کی نیت تھی، خداوند نے یقیناً اس کو بھی دیکھ لیا تھا، کیونکہ وہ دلوں اور گردوں کا جانچنے والا خداوند ہے۔ اور پھر یہی نہیں، خداوند نے اس سے یہ بھی کہا کہ نیچے اترا، کیونکہ مجھے تیرے گھر میں جانا ضرور ہے۔ اور پھر کیسے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کی زندگی بھی تبدیل ہو گئی، اور وہ ایک مسئول لینے والے سے جس کے بارے میں جو ایک ان کا معاشرہ تھا وہ بہت غلط قسم کے ریمارکس بھی دیتا تھا، کیسے یہ شخص جو ہے وہ راست باز بن گیا۔ کیسے اس نے کہا کہ میں نے جس کا ناحق لے لیا ہے میں اسے واپس لوٹاتا ہوں، میں چوگنا لوگوں کو واپس لوٹاتا ہوں۔ اور خداوند یسوع مسیح نے پھر کیسے وہاں پر یہ بیان جاری کیا کہ آج اس گھر میں نجات آئی ہے۔ جب ہم ان دونوں کی زندگیوں کو دیکھتے ہیں، اس 3 فٹ کے انڈین ڈاکٹر کو کہ کیسے اس نے اپنی تگودو سے اپنی اس جسمانی منزل کو، جو اس کی سوچ تھی، جو اس کا ارادہ تھا، اس نے کیسے وہ ایک ڈاکٹر بن گیا اور اپنی خدمات کو جاری و ساری رکھے ہوئے ہے۔ لیکن یہاں پر دوسری طرف کیسے ہمیں زکائی نظر آتا ہے، جس نے اپنی روحانی منزل کو پا لیا، جس نے اپنی اس جو قد کی رکاوٹ تھی کیسے اس کو عبور کر کے اس نے خداوند کو نہ صرف دیکھا بلکہ خداوند اس کے گھر میں بھی آ گئے اور اس کی نجات کا انتظام بھی کر دیا۔ یہی بات آج میرے اور آپ کے سامنے بھی ہے کہ ہم جسمانی طور پر بھی اور ہم روحانی طور پر بھی ضرور اپنی منزل کو پانے کے لیے جو کوششیں کر رہے ہیں، کیا وہ واقعی درست ہیں؟ کیا ہماری نیت واقعی درست ہے؟ اور اگر نیت درست ہوگی تو یقیناً ہمارا خدا اس میں ہمیں کامیابی عطا کرے گا۔ پاک کلام میں لکھا ہے، خدا کا بندہ زبور نویس یہ بیان کرتا ہے کہ خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مراد کو پورا کرے گا۔ ہمارا خدا ہمیں ایسا ہی کرنے کا فضل عطا کرے، آمین۔